سکتا ہے. یعنی اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر ہر معاملے کے لیے ہماری مکمل رہنمائی فرما دی. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ, ان کے سینے میں تکلیف ہوئی, دل کا انہیں عارضہ پیش آیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے تو ان کے سینے پر اپنا دست مبارکہ پھیرا. وہ فرماتے ہیں کہ میرے سینے میں ٹھنڈک مجھے محسوس ہوئی. وہ نورانی دست ہائے مبارکہ, وہ دست مبارکہ جب جس کے بھی سینے پر لگے تو ساری بیماریاں دور ہو جائیں. پھر ساتھ ہی فرمایا کہ فلاں جو طبیب ہے حارث بن قلیدہ, اس کے پاس لے جاؤ اور اسے کہا جائے کہ سات کھجوریں جو عجوہ کھجوریں ہیں وہ گٹھلی سمیت ان کو کھلا دی جائیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ شفا دے گا. یعنی دل کے امراض کے لیے عجوہ کھجوریں اور گٹھلی سمیت یہ کھائی جائیں, یہ دل کے امراض کے لیے